نحمده ونصلي على رسوله الكريم. قرآن حکیم کا پیغام کیا ہے؟ قرآن ہم سے کیا چاہتا ہے؟ محترم جناب ڈاکٹر فضلت علی برنی، جن کی زندگی کا مشن قرآن حکیم کے پیغام کو اللہ کے بندوں تک پہنچانا ہے، ڈاکٹر فضلت علی برنی انڈسٹریل انجینئرنگ میں پی ایچ ڈی ہیں. آپ پاکستان ریلوے میں اعلی عہدے پر فائز رہے اور آج کل انڈسٹریل انجینئرنگ کی تدریس و تحقیق میں مصروف ہیں. سماعت فرمائیے سورہ بقرہ کی روشنی میں انفاق فی سبیل اللہ کے موضوع پر مطالعہ قرآن پیش کرتے ہیں جناب ڈاکٹر فضلت علی برنی. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وصحبه اجمعين وبارك وسلم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا انفقوا من طيبات ما كسبتم ومما اخرجنا لكم من الارض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم باخذيه الا ان تغمضوا فيه واعلموا ان الله غني حميد الشيطان يعدكم الفقر ويامركم بالفحشاء والله يعدكم مغفره منه وفضلا والله واسع عليم والله واسع عليم يؤتي الحكمه من يشاء وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ نَفَقَةٍ أَوْ نَذَرْتُمْ مِنْ نَذْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُهُ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنْصَارٍ إِنْ تُبْدُوا الصَّدَقَاتِ فَنِعِمَّا هِيَ وَإِنْ تُخْفُوهَا وَتُؤْتُوهَا الْفُقَرَاءَ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَيُكَفِّرُ عَنْكُمْ مِنْ سَيِّئَاتِكُمْ واللہ بما تعملون خبیر. لیس علیک ہداہم ولکن اللہ یہدی من یشاء وما تنفقوا من خیر فلی انفسکم وما تنفقون الا ابتغاء وجہ اللہ وما تنفقوا من خیر یوفى الیکم وانتم لا تظلمون صدق اللہ العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. ترجمہ ہے، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، جو مال تم نے کمائے ہیں اور جو کچھ ہم نے زمین سے تمہارے لیے نکالا ہے، اس میں سے بہتر حصہ راہ خدا میں خرچ کرو، ایسا نہ ہو کہ اس کی راہ میں دینے کے لیے بری سے بری چیز چھانٹنے کی کوشش کرنے لگو، حالانکہ وہی چیز اگر کوئی تمہیں دے تو تم ہرگز اسے لینا گوارا نہ کرو گے، الا یہ کہ اس کو قبول کرنے میں تم اغماز برت جاؤ. تمہیں جان لینا چاہیے کہ اللہ بے نیاز ہے اور بہترین صفات سے متصف ہے. شیطان تمہیں مفلسی سے ڈراتا ہے اور شرمناک طرز عمل اختیار کرنے کی ترغیب دیتا ہے، مگر اللہ تمہیں اپنی بخشش اور فضل کی امید دلاتا ہے. اللہ بڑا فراخ دست اور دانا ہے، جس کو چاہتا ہے حکمت عطا کرتا ہے، اور جس کو حکمت ملی اسے حقیقت میں بڑی دولت مل گئی. ان باتوں سے صرف وہی لوگ سبق لیتے ہیں جو دانش مند ہیں. تم نے جو کچھ بھی خرچ کیا ہو اور جو نظر بھی مانی ہو، اللہ کو اس کا علم ہے، اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں. اگر اپنے صدقات علانیہ دو تو یہ بھی اچھا ہے، لیکن اگر چھپا کر حاجت مندوں کو دو تو یہ تمہارے حق میں زیادہ بہتر ہے. تمہاری بہت سی برائیاں اس طرز عمل سے محو ہو جاتی ہیں، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ کو بہرحال اس کی خبر ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں کو ہدایت بخش دینے کی ذمہ داری تم پر نہیں ہے. ہدایت تو اللہ ہی جسے چاہتا ہے بخشتا ہے، اور راہ خیر میں جو مال تم لوگ خرچ کرتے ہو وہ تمہارے اپنے لیے بھلا ہے. آخر تم اسی لیے تو خرچ کرتے ہو کہ اللہ کی رضا حاصل ہو، تو جو کچھ مال تم راہ خیر میں خرچ کرو گے اس کا پورا پورا اجر تمہیں دیا جائے گا، اور تمہاری حق تلفی ہرگز نہ ہوگی. حضرات، میں نے آپ کے سامنے
سورہ بقرہ کے 37 رکوع کی چند آیتیں اس کی تلاوت اور ترجمہ پیش کیا ہے. پہلے میں چاہوں گا کہ سورہ بقرہ کا ایک ذرا چند منٹ میں آپ کے سامنے اجمالی جائزہ پیش کر دیا جائے تاکہ اس مضمون کی اہمیت کا آپ کو اندازہ ہو جائے. آج کا جو ہمارا مضمون ہے جیسے آپ نے ترجمے سے دیکھا وہ ہے انفاق فی سبیل اللہ. سورہ بقرہ کے متعلق آپ کو یہ بات معلوم ہے بخوبی کہ یہ قرآن کی طویل ترین سورت ہے, 40 رکوعوں پر مشتمل ہے, تقریباً 2.25 سپارے, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ذروت قرآن یا سنام القرآن, قرآن کی چوٹی فرمایا ہے. اس کے شروع کے 4 رکوع تو وہ ہیں جو بارہا آپ کے علم میں آ چکی ہے بات کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے 3 گروہ انسانیت کا ذکر کیا, پھر انسانوں کو دعوت دی, اور اس کے بعد یہ بتایا کہ انسان ہم نے تمہیں کس مرتبے میں پیدا کیا تھا اور شیطان تمہارے پیچھے لگا ہوا ہے. 5 رکوع سے لے کر اور 16 رکوع تک جہاں پہلا سپارہ ختم ہو رہا ہے کہ بنی اسرائیل کا بہت تفصیلی تذکرہ ہے, کیونکہ یہ وہ امت تھی جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے حامل شریعت امت تھی. 17 رکوع سے جہاں سے دوسرا سپارہ شروع ہو رہا ہے وہاں سے پھر ایک طرف تو اس امت کو اس منصب پر فائز کیا گیا, اب وہ حامل شریعت ہے, تحویل قبلہ کا حکم آیا, اور پھر یہ کے بعد دیگر شریعت کے متعدد احکامات ہم کو ملتے ہیں, طویل احکامات, سیام کے احکامات ہیں, حج کے احکامات ہیں, طلاق کے احکامات ہیں, رداعت کے احکامات ہیں اور وغیرہ وغیرہ. اور اب آخر میں آن کر یہ سلسلہ جو 17 رکوع سے شروع ہوا ابھی تک چلا آ رہا ہے, اب آخر میں آن کر یہاں 36, 37 اور 38 3 رکوعوں میں اللہ تعالیٰ نے انفاق فی سبیل اللہ یعنی یہ کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے اس کی ترغیب دی ہے, اور یہ مضمون چوٹی کو پہنچ گیا ہے 38 رکوع کے آخر میں جہاں وہ لرزا دینے والی آیت آ گئی جس میں سود کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ لوگوں سود سے باز آ جاؤ, اور اگر باز نہیں آتے تو فاذن بحرب من اللہ و رسولہ, سن لو کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے تمہارے خلاف اعلان جنگ ہے. وہ اس 3 رکوعوں کے آخر میں وہ آیت آئی ہے. تو انفاق فی سبیل اللہ کا جو مضمون ہے اصل میں یہ اس بات کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ اس کی اہمیت یہ ہے کہ پورے دین کا نظام صحیح صورت میں صرف اسی وقت چل سکتا ہے جب دین کے ماننے والے اور اس کے پیروکار اللہ کی راہ میں اپنا رزق خرچ کرنے کے لیے تیار ہوں. یہ دراصل وہ مضمون ہے جو ان 3 رکوعوں میں ہمیں ملتا ہے, اور یہی ان کی اہمیت ہے ربط مضمون کی مناسبت سے, نظم مضمون کی مناسبت سے. اب آج میں انشاءاللہ کوشش یہ کروں گا کہ پہلے تو میں نے آپ کے سامنے جو چند آیتوں کی تلاوت کی ہے ان کی مختصرا جتنی اللہ نے مجھے توفیق دی کچھ تشریح پیش کروں گا, اور آخر میں وقت کی مناسبت سے میں انفاق فی سبیل اللہ کے متعلق چند موٹی موٹی باتیں آپ کے سامنے عرض کروں گا. یہ آج کی ہماری ترتیب ہوگی. تو فرمایا یا ایھا الذین آمنوا, اب یہ غور کیجئے گا کہ خطاب ہے ان لوگوں سے جو کہ ایمان لا چکے ہیں. فرمایا جا رہا ہے کہ یہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, انفقوا من طیبات ما کسبتم, خرچ کرو, کیا چیز خرچ کرو, من طیبات ما کسبتم, پاک پاک چیز خرچ کرو, کہاں سے, ما کسبتم جو کہ تم نے کمائی ہو, اور ومما اخرجنا لکم من الارض, اور وہ چیز جو ہم نے تمہارے لیے زمین سے نکالی ہے. اب یہاں انفاق میں جو پہلی شرط بتائی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ پاک مال خرچ کرو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث میں یہ الفاظ آئے ہیں کہ اللہ خود پاک ہے اور پاک ہی چیز کو پسند کرتا ہے, تو یہ اللہ کی راہ میں دینے کے لیے جو مال خرچ کیا جائے وہ طیب اور حلال ہونا چاہیے. ایک اور طویل حدیث کا ٹکڑا ہے جس میں آپ فرما رہے ہیں کہ ایک شخص ایسا ہے جو بڑا دور دراز سے سفر کر کر اللہ کے گھر میں پہنچتا ہے, احرام اس نے باندھا ہوا ہے, گرد و غبار کے آثار اس کے اوپر طاری ہیں, اور وہ اللہ کے آگے ہاتھ پھیلائے دعائیں مانگ رہا ہے, یا رب کہا جا رہا ہے, مگر یہ کہ اللہ اس کی دعا کو کیسے قبول کرے, اس کا کھانا حرام کا, اس کا کپڑے حرام کے, اس کا جسم حرام کا, پلاؤ بڑھا تو حرام کے مال سے ہے, اسی حرام کے مال کو خرچ کر کے اللہ کے یہاں پہنچا ہے, اور اب اللہ کے دربار میں ہاتھ پھیلا رہا ہے کہ یا رب, تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول کرے تو کیسے کرے. تو شرط یہ ہے کہ پاک ہونا چاہیے. یہ حضرات بعض اوقات ایک سوال یہ اٹھ رہا ہے آج کل, آپ نے بھی شاید دیکھا ہو یا عرب نیوز میں جو سوالات آتے ہیں پیر اور جمعے کو, اس میں بھی میں نے دیکھا کئی دفعہ کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ صاحب یہ سود لینا منع ہو گیا. ٹھیک ہے, ہم سود اپنے اوپر خرچ نہیں کرتے, ہم رکھا دیتے ہیں بینک میں, بجائے اس کے کہ بینک والے کے اوپر چھوڑ دیں ہم اس کو لے لیتے ہیں, ہم اس کو اللہ کے راہ میں خرچ کر دیں گے. حضرات یہ بالکل غلط ہے. اگر آپ کو یہ بات معلوم نہیں تھی اور غلطی سے آپ نے سود میں رکھا ہے پیسہ, وہ سود مل گیا آپ کو, تو وہ تو اضطراری کیفیت ہے جس کو آپ ایمرجنسی کہتے ہیں.
مگر یہ کہ قصدن جان بوجھ کے یہ پلان بنانا کہ ہم اللہ کی راہ میں سود کا مال خرچ کریں گے، اللہ کو ایسا مال انسانوں سے قبول نہیں ہے۔ تو اللہ صرف پاک چیزیں قبول فرماتے ہیں، ناپاک چیزیں اللہ کے ہاں قبول نہیں۔ اور اس میں دوسرا نقطہ یہ نوٹ کیجئے کہ یہ فرمایا کہ ماں کسبتم، وہ چیز جو تم نے خود کمائی اور وہ چیز جو زمین سے، تیمم کہتے ہیں ارادہ کرنے کو، یہ جو وضو کے بجائے اجازت ہے کہ آپ مٹی پر ہاتھ مار کر تیمم کر لیں، وہ بھی اس لیے ہے کہ جب انسان کسی مجبوری کی بنا پر پانی استعمال نہیں کر سکتا تو اس کو اجازت ہے کہ مٹی پر ہاتھ مار لے اور اس بات کی نیت کر لے کہ گویا میں نے طہارت کر لی ہے، تو اس لیے اس کو تیمم کہتے ہیں۔ وہ ہے لفظ تیمم جو یہاں استعمال کیا گیا کہ ولا تیمم الخبیثا، اور دیکھنا جب تم اللہ کی راہ میں خرچ کرنے لگو تو کوئی ناکارا مال نہ دے دینا۔ کیسا مال؟ کہ تنفقونا، تم اس کو خود ایسا مال جو تم خرچ کرو، ولستم بآخذیہ الا ان تغمدوا فیہ، اور خود تم اس کو لینے کو تیار نہیں ہوگے۔ اگر وہی مال کل کوئی تمہیں دینے لگے تو تم اس مال کو خود لینے کو تیار نہیں ہوگے، الا یہ کہ بڑا ایک ماز برت جاؤ، مجبوری کراہیت کے ساتھ لے لو تو لے لو۔ تو حکم اب یہ دیا جا رہا ہے کہ اللہ کی راہ میں جو چیز خرچ کرو وہ پاک ہو، نمبر ایک، اور نمبر دو یہ کہ یہ نہ ہو کہ وہ ناکارا ہو، تمہارے دل سے اتری ہوئی ہو، استعمالی ہو۔ بدقسمتی سے ہماری یہ معاشرے کا ایک عادت ہی بن گئی ہے، اللہ کی راہ میں جب خرچ کرنے کی باری آتی ہے تو ہم ہمیشہ ان چیزوں کی طرف دیکھتے ہیں جن کی ہمیں ضرورت نہیں ہے۔ کھانا اگر بچ گیا ہے ہماری ضرورت سے زیادہ ہے تو بھائی لاؤ، یہ کھانا خراب ہو نہ ہو جائے، اب باسی کھانا پڑے گا، اس کو اللہ کی راہ میں دو خوراکیں بھجوا دی جائے۔ کپڑے ہیں پہن پہن کے طبیعت عاجز ہو گئی ہے، اب میرا دل بھر گیا ان کپڑوں سے، کیا کروں، یہ تو پھٹنے کا نام ہی نہیں لیتے، اس کو اللہ کے راہ میں کسی غریب کو دے دیے جائے۔ خوب اسراف کیا اور مال خرچ کیا اور جب پیسے بچ گئے تو خیال آیا اچھا اس کو اللہ کے راہ میں دیے دیتے ہیں۔ تو فرمایا یہ نہیں کہ اللہ کے راہ میں جب جیب میں ہاتھ ڈالو یا جب کوئی چیز نکالو تو ناکارا ہی نکلے، بلکہ درحقیقت جو چیز تم سے مطلوب ہے وہ تو یہ ہے کہ اللہ کے راہ میں وہ چیز خرچ کرو جو تمہیں محبوب ہے، جو تمہیں بہت عزیز ہے۔ چوتھا سپارہ جہاں سے شروع ہوتا ہے سورہ آل عمران کی وہ آیت کہ لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، اے لوگوں، تم نیکی کے درجے کو نہیں پہنچ سکتے جب تک وہ چیز خرچ نہ کرو جو کہ تمہیں محبوب ہے۔ اور اس آیت کے متعلق آپ کو معلوم ہے کہ جب یہ نازل ہوئی تھی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے کیا ان کا رد عمل تھا۔ حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا وہ مشہور باغ تھا جس میں 600 درخت بتائے جاتے ہیں حرم کے بالکل سامنے، اور آپ کو بہت محبوب تھا۔ جب یہ آیت نازل ہوئی تو آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آیت نازل ہوئی ہے لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، میں اپنے یہ باغ جو مجھے سب سے زیادہ محبوب ہے، اور کیجیے گا سب سے زیادہ محبوب ہے، وہ باغ میں اللہ کے راہ میں دیتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عالم یہ تھا کہ ان کو ایک کنیز بڑی محبوب تھی، وہ کنیز انہوں نے اللہ کے راہ میں دے دی۔ زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا متعلق آتا ہے کہ ان کو ایک گھوڑا بڑا محبوب تھا، انہوں نے وہ اپنا گھوڑا اللہ کے راہ میں دے دیا۔ تو جب یہ پتہ چلا کہ اللہ در حقیقت محبوب مال کو پسند کرتا ہے، تو جو چیز جتنی زیادہ سب کو عزیز تھی وہی انہوں نے اللہ کے راہ میں دے دی۔ وہی بات ہے جو یہاں کہی جا رہی ہے کہ لوگوں، دیکھنا کہیں ناکارا مال اللہ کی راہ میں نہ خرچ کرنا۔ کیوں؟ والا منہ جان لو ان اللہ غنی حمید، کہ اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے، اللہ کو نہ تمہارے مال کی پرواہ ہے، اور مال تو بڑی چیز، اللہ کو تو تمہاری حمد اور تسبیح کی بھی پرواہ نہیں۔ تم اللہ کی تعریف کرو یا نہ کرو، اللہ خود اپنی ذات میں محمود ہے۔ تم اللہ کو مال دیتے ہو تو اس لیے نہیں دیتے کہ نعوذ باللہ اللہ کو تمہارے مال کی ضرورت ہے، اللہ تو خود غنی ہے۔ فرمایا الشیطان یعدکم الفقر، شیطان تم کو فقر، غربت، یہ اس سے ڈراتا ہے۔ ویامرکم بالفحشاء، اور تم کو برائی کے کاموں کی مشورہ دیتا ہے۔ امرا کے معنی حکم کرنے کے بھی ہیں اور مشورہ دینے کے بھی ہیں۔ تو شیطان تم کو فقر و فاقے سے ڈراتا ہے اور فحش کاموں کا تم کو مشورہ دیتا ہے۔ واللہ یعدکم مغفرتا منہ وفضلا، اور اس کے برعکس اللہ تعالیٰ تم سے مغفرت اور فضل کا وعدہ فرماتے ہیں۔ حضرات غور کیجئے گا، یہ بہت اہم بات ہے جو یہاں کہی جا رہی ہے۔ یہ ایک ایسا اصول ہے جو قرآن میں جگہ جگہ مختلف انداز میں بیان کیا گیا ہے، بڑی تفصیلی بات ہے۔ بات یہ ہے کہ جب کوئی شخص اللہ کی راہ میں مال دینے کی نیت کرے تو شیطان آن کے، وہ شیطان جس نے اللہ سے یہ وعدہ کیا ہے کہ اللہ میں ان کے سامنے اور آگے اور پیچھے اور دائیں بائیں سے آؤں گا اور ان کو پہکاؤں گا، اس نے تو اللہ کی قسم کھائی، فبِ عزتِکَ لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، اللہ تیری عزت کی قسم ہے کہ میں ان سب کے سب کو گمراہ کروں گا۔ تو وہ شیطان جب کوئی شخص انفاق کا ارادہ کرتا ہے، وہ فوراً آن کے اس کو بہکانے کی کوشش کرتا ہے، اور پہلا بہکاوا اس کا یہ ہوتا ہے
کہ تم اللہ کی راہ میں مال خرچ نہ کرو. اگر اللہ کی راہ میں مال خرچ کر دو گے تو کہیں تمہارے پر غربت نہ آ جائے. یہ مال تو وہ ہے جو تمہارے بیوی بچوں کا مال ہونا چاہیے. غور تو کرو, آج تمہارا ہاتھ کھلا ہوا ہے, کل کو کہیں تمہارا ہاتھ تنگ نہ ہو جائے تو پھر کل کو کیا کرو گے؟ کل کی فکر تو کرو. یہ وہ وسوسے ہیں جو شیطان انسان کے دل میں آن کے ڈالتا ہے. اب اس وسوسوں کے تحت اگر کوئی شخص بدقسمتی سے وہ کام کر بیٹھے کہ جو چیز اس کے اوپر فرض کی گئی ہے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے, ذرا غور کیجیے گا کہ جو چیز اس کے اوپر فرض کی گئی ہے گویا زکات, وہی نہ دے. بعض ہیں بدبخت ایسے کہ وہ اس کو بھی روک کے بیٹھ جاتے ہیں شیطان کے وسوسے میں, تو ان کے لیے تو قرآن نے بڑی سخت وعید سنائی ہے. والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب الیم. فرمایا کہ وہ لوگ جو یہ چاندی اور سونے کو جمع کر کے بیٹھ جاتے ہیں, یہ ذکر ہو رہا ہے زکات کا, اور اس کو اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے, فبشرهم بعذاب الیم, ان کو بشارت دے دیجیے عذاب علیم کی. یوم یحما علیہا فی نار جہنم فتکوا بہا جباہم و جنوبہم و ظہورہم حاذا ما کنستم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنزون. حضرات, لرزا دینے والی آیت ہے زکات روک کے بیٹھ جانے والوں کے لیے. یہ دن وہ ہوگا عذاب علیم کا کہ جب ہم آگ میں تپائیں گے اور تپا کے ان کی پیشانیوں کو, ان کی پیٹھوں کو اور ان کی پشتوں کو داغیں گے اور کہیں گے تم سے ان سے کہ یہ ہے وہ چیز, یعنی وہی مال جس کو تم بچا کے رکھتے تھے, وہی مال آگ میں تپایا جائے گا اور اسی سے ان کو داغا جائے گا, اور کہا جائے گا کہ ہاذا ما کنتم تکنزون, اسی کو تم جمع کر کے رکھتے تھے, فذوقوا, اسی کو چکھو, فذوقوا ما کنتم تکنزون, اس کا اب مزہ چکھو کہ تم کیا جمع کر کے رکھتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لرزا دینے والی حدیث آئی ہے کہ جو لوگ زکات نہیں دیتے ان کا یہ مال ایک دو سانپوں کی شکل میں ظاہر ہوگا, اور ان کے دونوں کندھوں پہ وہ سانپ چڑھے ہوئے ہوں گے, اور خوفناک سانپ ہوں گے, اور ان کے جبڑے کاٹ رہے ہوں گے اور کھا رہے ہوں گے, اور کہہ رہے ہوں گے کہ میں ہوں تیرا وہ مال جس کو تم نے بچا بچا کے رکھا اور زکات ادا نہ کی. تو شیطان جب وسوسے ڈالتا ہے اور انسان ہاتھ روک لیتا ہے تو اس کا ایک پہلو تو وہ ہے کہ وہ اللہ کی راہ میں وہ مال بھی خرچ نہیں کرتا جس کا اسے حکم دیا گیا ہے, اور ایک پہلو یہ ہے کہ ٹھیک ہے وہ زکات تو ادا کر دیتا ہے مگر زکات کے بعد وہ اور کوئی مال خرچ کرنے کی اس کی طبیعت نہیں چاہتی. اس کو بھی قرآن ایک طریقے کا نفاق بیان کر رہا ہے, ذرا غور کیجیے گا. کہہ رہا ہے المنافقون والمنافقات وبعدهم من بعد یامرون بالمنکر وینہون عن المعروف ویقبضون ایدیہم. یہ منافق جو ہیں عورتیں اور مرد یہ ایک دوسرے کے ساتھی ہیں, یہ برائی کا حکم دیتے ہیں بھلائی سے روکتے ہیں, ویقبضون ایدیہم, اور انہوں نے اپنے ہاتھوں کو باندھ رکھا ہے. نسوا اللہ فنسیہم, یہ اللہ کو بھول گئے تو اللہ نے ان کو بھلا دیا. ان المنافقین هم الفاسقون, یہی منافق دراصل فاسق ہے. تو یہ فرض کے علاوہ یہاں مال کا خرچ کا ذکر ہے کہ جو لوگ ہاتھ باندھ کر بیٹھ جاتے ہیں در حقیقت وہ اللہ کو بھولے ہوئے ہیں. تو اگر شیطان کا پہلا حربہ تو یہ ہے کہ وہ انسانوں سے کہتا ہے کہ اللہ کی راہ میں مال خرچ نہ کرو, کہیں تم کنگلے نہ ہو جاؤ, کہیں تم دوسروں کے آگے ہاتھ نہ پھیلاؤ, کل کو جو تمہاری ضروریات آئیں گی ان کا تم کیا کرو گے. اور اگر بالفرض کسی کے پاس اتنا مال ہے کہ وہ شیطان کے اس وسوسے میں نہ آئے اور وہ کہے کہ میرے پاس تو مال ہے, مجھے تو فکر نہیں کہ میرا مال کم ہو جائے گا, تو اب شیطان دوسرا حربہ استعمال کرتا ہے. وہ یا مرکم بالفاشا, اس سے کہتا ہے کہ اچھا ٹھیک ہے اگر تم نے مال خرچی کرنا ہے تو اس مال سے زندگی کا لطف اٹھاؤ. یہ کیا تم اپنے اوپر پابندیاں عائد کر کے بیٹھ گئے ہو, یہ حلال ہے اور وہ حرام ہے اور یہاں خرچ کرنا ہے اور یہاں خرچ نہیں کرنا. یہ زندگی لطف اٹھانے کے لیے ہے, اللہ تعالیٰ نے تمہیں یہ مال دیا ہے, اس مال کو خرچ کرو. گویا ان کو وہ یہ ترغیب دیتا ہے کہ حلال اور حرام کی تمیز کے بغیر جہاں تمہارا منہ آئے وہاں منہ مارو, اس مال کو خرچ کرو. اور بعض اوقات ان سے وہ ایسے بھی خرچ کروا دیتا ہے جو اللہ کی راہ میں دوسروں کو کام کرنے سے روکنے والے خرچے ہوتے ہیں. چنانچہ قرآن اس کو ذکر کرتا ہے ان الذین کفروا ینفقون اموالہم لیصدوا عن سبیل اللہ, جو لوگ کفر کیا جنہوں نے وہ اپنے مالوں کو خرچ کرتے ہیں اللہ کی راہ سے روکنے کے لیے. فسینفقونہا ثم تکون علیہم حسرتا ثم یغلبون, تو یہ لوگ کرے خوب خرچ اپنے مال, ہوگا کیا, یہی مال ان کے لیے حسرت کا نمونہ بن جائے گا, حسرت کا سامان بن جائے گا, اور بالآخر اللہ تعالیٰ کے اللہ تعالیٰ ان کے اوپر غالب آ جائے گا. تو یہ دوسرا شیطان کا وسوسہ ہے کہ اللہ کی راہ میں اگر تم اپنا مال خرچ ہی کرنا چاہتے ہو تو بجائے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے غلط طریقوں پر وہ انسان کو اپنا مال خرچ کرنے کی ترغیب دیتا ہے. اب تیسرا انداز ان لوگوں کا ہے جو شیطان کے اس وسوسے میں نہیں آتے,
اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اپنا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہے، ان کے لیے فرمایا کہ وہ لوگ وہ ہیں جن کے لیے اللہ نے یہ وعدہ کیا کہ واللہ یعدکم مغفرۃ منہ وفضلا، اللہ تعالیٰ تم سے یہ وعدہ کر رہا ہے کہ اگر تم یہ مال خرچ کرو گے تو تمہیں اللہ کی طرف سے مغفرت بھی ملے گی اور اللہ کا فضل بھی اور ملے گا. ذرا غور کیجئے گا اس بات پر، اللہ یہ فرما رہے ہیں کہ یہ مال اگر تم میری راہ میں خرچ کرو تو تمہارا مال کم نہیں ہوگا. یہ سورہ سبا میں ایک آیت آئی ہے، قل ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء من عباده ویقدر له. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان سے فرمائیے کہ میرا رب اپنے بندوں میں سے جس کے لیے چاہتا ہے مال کشادہ کر دیتا ہے اور جس کے لیے چاہتا ہے اس کا رزق تنگ کر دیتا ہے. وما انفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين، اور جو کچھ تم اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہو اللہ اس کا تمہیں نعم البدل دیتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ اللہ تمہیں تندرست چھوڑ دے گا، اگر تم اللہ کی راہ میں مال خرچ کرو گے تو اللہ تمہیں اور دے گا. کیوں؟ کیونکہ تم اللہ کے اوپر توکل کا مظاہرہ کر رہے ہوگے، اور اللہ کی سنت یہ ہے کہ ومن يتوکل علی اللہ فهو حسبه، جو اللہ کے اوپر توکل کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. فهو حسبه، اس کے لیے اللہ ہی کافی ہے. ان اللہ بالغ امرہ، اور اللہ تعالیٰ اپنے معاملات کو پورا کرنے کی خوب قدرت رکھتا ہے. یہ فرمایا گیا. تو یہ تیسرے لوگوں کا انداز ہے کہ جو اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں سے صرف نظر بھی کرتے ہیں، ان کے گناہوں پر پردہ بھی ڈال دیتے ہیں، ان کے اوپر اللہ کی رحمت بھی چھا جاتی ہے، اور ان کے مال میں بھی اللہ تعالیٰ فراوانی عطا فرماتے ہیں. کیوں؟ واللہ واسع علیم، کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں نہ صرف یہ کہ اللہ تعالیٰ ہر ایک چیز کا جاننے والا ہے، بلکہ اللہ کے ہاں تو کسی چیز کی کمی نہیں، اللہ کے خزانے میں کسی چیز کی کمی ہوتی. فرمایا مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم. اسی سورہ بقرہ کی آیت ہے کہ وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں اپنا مال خرچ کرتے ہیں ان کی مثال تو ایسی ہے جیسے انہوں نے ایک دانہ بویا، اس دانے میں سے 7 بالیں نکلی، ہر بال میں 100 دانے نکلے. غور کیجیے گا ذرا، ایک دانہ بویا ہے تو 700 اس کا بدلہ مل گیا. اور فرمایا کہ یہ تو صرف 700 تو میں بتانے کے لیے ذکر ہو رہا ہے، اللہ تو جتنا چاہے اس کو بڑھا دے. واللہ یضاعف لمن یشاء، اور وہ واسع علیم ہے، اس کا علم بہت وسیع ہے، اور اس کے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے. تو دراصل یہ کہا جا رہا ہے کہ اے لوگوں، اپنے مال کو روک روک کے نہ رکھو، اللہ کے راہ میں خرچ کرو. اور فرمایا یوتی الحکمت من یشاء، اللہ تعالیٰ جس کو چاہے حکمت سے نوازے. ومن یوت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا، اور جس کو اللہ حکمت دیتا ہے اس کو تو گویا بڑی نعمت مل گئی، بڑی دولت مل گئی. وما یذکر الا اولو الالباب، مگر بات یہ ہے کہ اس کو یاد رکھتے ہیں صرف وہی لوگ جو کہ ہوش مند ہیں. اب یہ حکمت کیا ہے اصل میں، یہ ذرا غور کیجئے گا. حکمت کے دو معنی آتے ہیں تفاسیر میں، ایک تو اس کے خصوصی معنی ہیں، اور خصوصی معنی حکمت کے یہ ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت جو ہے، آپ کی جو احادیث ہیں، اس کو حکمت کہا گیا ہے، خصوصی معنی اس کی ہے. اور ایک اس کا عام مفہوم ہے جس کو ہم اردو میں ہوش مندی کہہ سکتے ہیں، اسی لیے قرآن نے اولو الالباب کا لفظ استعمال کیا ہے، ہوش مند. ہوش مندی کیا ہے؟ اس کے لیے تو اس کی جو چوٹی ہے ہوش مندی کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کے الفاظ یہ ہے کہ راس الحکمت خشیت اللہ، ہوش مندی کی چوٹی یہ ہے کہ انسان اللہ کی خشیت اختیار کرے. اگر یہ کسی کو ہوش آ گیا، عقل آ گئی، تو وہ ہوش مندی کی چوٹی کو پہنچا ہوا ہے. اور اسی ہوش مندی کی ایک مظہر یہ ہے، ایک طریقہ اس کے ظاہر ہونے کا یہ ہے کہ جب اللہ کسی کو مال دے تو اس مال میں سے وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث میں الفاظ آئے، آپ نے ایک دفعہ اپنے ایک صحابی سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اگر مجھے صحیح یاد ہے تو ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، ان سے کہا کہ اے ابو ذر، ہلاک ہو گئے وہ لوگ جن کو اللہ نے مال اور دولت دی ہے. اور کیجیے گا ذرا، اور اتنا کہہ کے اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بس ہو جاتے، رک گئے آپ اس کے بعد، تو ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونک گئے، کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہلاک ہو گئے جن کو اللہ نے مال اور دولت دیا ہے، اگر رک جاتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں تو حقیقت یہ ہے کہ بڑی مشکل پیش آ جاتی. فرمایا کہ ابو ذر، الا، اس سے مستثنا ہے وہ لوگ جن کو اللہ نے مال دیا ہے اور اس مال کو وہ دونوں ہاتھوں سے اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. یہ ہے وہ ہوش مندی جو اگر کسی کو مل جائے، تو جس کا ذکر یہاں قرآن یہ کر رہا ہے کہ جس کو حکمت مل گئی اس کو بڑی ہوش مندی مل گئی. حضرات، آج کی اصطلاح اگر آپ مجھے اجازت دیں استعمال کرنے کی، تو در حقیقت یہ حکمت سے قرآن اشارہ کر رہا ہے ویلیو سسٹم کی طرف، جس کو آپ اردو میں اقدار کہتے ہیں.
اور مجھے اگر یاد رہا انشاءاللہ تو آخر میں چل کے میں اس ویلیو سسٹم کا آپ کے سامنے ذکر بھی کروں گا اور اس کی مثالیں بھی دوں گا کہ یہ جو ہمارا ویلیو سسٹم ہے، ہماری اقدار ہے کہ ہم کس چیز کو اہم سمجھتے ہیں اور کس چیز کو غیر اہم سمجھتے ہیں، در حقیقت وہ چیز ہے جو ہمارے پورے عمل کے ڈھانچے کو بناتی ہے، اور میں اس کی انشاءاللہ آپ کو آگے چل کے مثال دوں گا. فرمایا وما انفقتم من نفقت، اور اے لوگوں جو کچھ بھی تم مال خرچ کرو، اور نظر تم من نظر، یا کوئی نظر مانو، فإن اللہ یعلمہ، تو اللہ کو اس کی علم ہے، اس کا علم ہے. پہلے اس میں بات یہ دیکھ لیجئے کہ نظر کیا چیز ہے. نظر کی تعریف یہ کی گئی ہے کہ کوئی ایسا کام جو آپ کے اوپر فرض یا واجب نہیں ہے مگر آپ نے خود اس کو اپنے پر فرض اور واجب کر لیا. وہ کام شرعاً حلال ہونا چاہیے. آپ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ اگر میرا فلانا کام ہو جائے گا تو میں تیرے لیے دو نفل پڑھ دوں گا، ایک روزہ رکھ لوں گا، عمرہ کر لوں گا، اتنا مال صدقہ کر دوں گا. اب یہ آپ کے اوپر عام طور پہ نہ فرض تھا نہ واجب تھا، مگر آپ نے کہا کہ اللہ اگر میرا فلاں کام ہو جائے تو میں یہ کام کروں گا. اب یہ کام کے کرنے میں کوئی غیر شرعی پہلو نہیں ہے، نہ عمرے میں، نہ نفل میں، نہ صدقہ دینے میں. تو یہ اب آپ کے اوپر نظر ہو جاتی ہے اور یہ واجب ہے. اب اس کا ادا کرنا آپ کے ذمے ہے کیونکہ ایک عہد ہے جو آپ نے اللہ تعالیٰ سے کیا ہے. نظر کے سلسلے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ عام طور پہ نظر ماننی نہیں چاہیے، نظر مانگنی نہیں چاہیے. یعنی گویا اللہ سے ایک طریقے کی نعوذ باللہ سودے بازی ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ نے دکان کھولی ہوئی ہے، آپ گئے کہ اللہ تو میرا یہ کام کر دے، میں تیرا فلاں کام کر دوں گا، دو نفل پڑھوں گا تیرے لیے. تو اللہ کے ہاں تو ایسے کوئی سلسلہ نہیں، اللہ سے آپ مانگیے، بغیر نظر مانگے ہوئے مانگیے، اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرمائیں گے. مگر اگر آپ نے یہ چیز اپنے پر واجب کر ہی لی، کوئی چیز جو نفل تھی، تو اب اس کا ادا کرنا آپ کے ذمے ہے. تو ایک تو یہ ذکر کیا گیا کہ اگر تم نے کوئی نظر مانی ہے تو اس کو پورا کرو. دوسری بات یہ فرمائی کہ وما انفقتم من نفقت، جو بھی مال تم خرچ کرو گے اس کی اللہ کے ہاں قدر ہے. یعنی اصل بات جو ہے وہ تعداد مال نہیں ہے، یہ نہیں ہے کہ تم کتنا خرچ کر رہے ہو. اصل تو تمہارے دل کی نیت ہے، تمہارا ارادہ ہے کہ تم کس خلوص کے ساتھ اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتے ہو. قرآن میں ایک آیت آئی ہے سورہ توبہ میں، جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ منافقین کا انداز یہ تھا کہ نہ صرف یہ کہ خود اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے تھے، بلکہ اگر کوئی دوسرا خرچ کر رہا ہوتا تھا تو اس کو بھی روکنے کی کوشش کرتے تھے. اور اگر کہیں بیچارہ وہ غریب ہوتا اور زیادہ مال اس کے پاس نہ ہوتا، کوئی تھوڑی سی چیز اللہ کی راہ میں خرچ کرتا تو مذاق اڑایا کرتے تھے، تانے دیا کرتے تھے ان کو. الذین یلمزون المتبعین من المؤمنین فی الصدقات والذین لا یجدون الا جہدہم یسخرون منہم فیسخرون منہم سخر اللہ منہم. وہ لوگ جو مومنین میں سے، وہ جو اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتے ہیں اور ان کے پاس کچھ ہوتا نہیں ہے، صرف ان کے پاس جو کچھ اپنی جہد ہے، جو کچھ محنت مزدوری کر کے کماتے ہیں، وہی خرچ کرتے ہیں، ان لوگوں کا یہ مذاق اڑاتے ہیں منافق. فیسخرون منہم، تو فرمایا اگر یہ منافق ان کا مذاق اڑاتے ہیں تو سخر اللہ، اللہ تعالیٰ نے ان منافقوں کا مذاق اڑایا. ولہم عذاب علیم، اور ان کے لیے اللہ نے بڑا دردناک عذاب تیار کر کے رکھا ہوا ہے. اور کیجیے کہ تم جو مراد ہے وہ یہ ہے کہ یہ نہیں کہ کتنا خرچ کرتے ہو، بلکہ یہ کہ کس نیت کے ساتھ لے کر آتے ہو. وہ واقعہ آپ کو یاد ہے کہ جب جنگ تبوک کے موقع پر یہ منادی ہوئی، ایک تو منادی اس بات کی ہوئی کہ ہر ایک کے اوپر فرض ہو گیا جہاد، پہلا موقع تھا وہ صرف، اور دوسری منادی اس بات کی ہوئی کہ اپنا مال لاؤ اللہ کی راہ میں، بڑی زبردست مہم درپیش آنے والی ہے، ہر شخص اپنا اپنا مال لے کر آئے. اس موقع پر ایک طرف تو جہاں عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے صاحب ثروت ہیں کہ کھڑے ہو کے انہوں نے پہلے 100 اونٹ، پھر 200 اونٹ، پھر 300 اونٹ، پورے ساز و سامان کے ساتھ 300 اونٹ اللہ کی راہ میں انہوں نے کہا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نے دیے. ایک طرف تو وہ بھی ہیں، عبد الرحمان بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو ایک طرف جہاں یہ صاحب ثروت لوگ ہیں، دوسری طرف ایک صحابی وہ بھی تھے، تو ان بیچاروں کے پاس کچھ نہیں تھا اللہ کے راہ میں. ان کے کان میں جب یہ آواز آئی کہ اللہ کے راہ میں مال مانگا جا رہا ہے، تو انہوں نے سوچا میں کیا کروں. تو گئے رات کو ایک یہودی کے باغ میں انہوں نے کام کیا. یہودی نے صبح کو ان کو اجرت کے لیے کچھ کھجوروں کے ہاتھ میں پکڑا دی، اور وہی تھا ان کے پاس مال، وہی کھجوریں لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے. فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس یہ ہے. ان کھجوروں کی اہمیت دیکھیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کھجوریں جتنا مال کے ڈھیر آئے ہوئے تھے ان کے اوپر سب کے اوپر پھیلا دی، اور کہا کہ راس المال یہ کھجور ہے، اس کھجور کو پھیلاؤ تو برکت ہوگی اس مال کے اندر. تو یہ ہے قبولیت کا درجہ کہ نیت دیکھی جا رہی ہے، خلوص دیکھا جا رہا ہے، یہ دیکھا جا رہا ہے کہ تم نے کیا اللہ کی خاطر یہ مال دیا ہے. اگر یہ حقیقت ہے تو تمہارا مال قبول ہے، اور اگر نیت کچھ اور ہے، نیت دکھاوے کی ہے، ریا الناس، قرآن نے کہا ہے کہ ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جو اپنے مال کو خرچ کرتے ہیں ریا الناس، اگر دکھاوے کی بات ہو رہی ہے تو معاملہ بڑا شدید ہو جاتا ہے.
وہ حدیث کے الفاظ یاد کیجئے کہ من صلی یرائی فقد اشرکا، من ساما یرائی فقد اشرکا، ومن تصدق یرائی فقد اشرکا. جو دکھانے کے لیے نماز پڑھے اس نے شرک کیا، جو دکھانے کے لیے روزہ رکھے اس نے شرک کیا، جو دکھانے کے لیے صدقہ کرے اس نے شرک کیا. کیوں؟ کیونکہ وہ دکھانے کے لیے کام کر رہا ہے، وہ اللہ کے بندوں میں اپنی نام پیدا کرنا چاہتا ہے. تو ٹھیک ہے، بدلہ پھر انہیں سے جا کے لے، اللہ سے کیا بدلہ مانگتا ہے، وہ تو اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کر رہا ہے. تو نیت کا خلوص جو ہے حقیقت میں وہ درکار ہے. فرمایا وما للظالمین من انصار، یعنی جو لوگ اس بات کا خیال نہ رکھیں، اپنی جانوں پہ ظلم کریں، ان کا کوئی مددگار نہیں. ان تبدو صدقات فن اما ہی، اے لوگوں اگر تم اپنا مال ظاہر کر کے دو تو وہ تمہارے لیے بہت خوب ہے. وَإِن تُخْفُوهَا، مگر اگر تم چھپا کر دو، وَتُؤْتُوهَا الْفُقَرَاءَ، اور غریبوں کو دو، فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ، تو وہ تمہارے لیے اچھا ہے. وَيُكَفِّرُ عَنْكُمْ مِنْ سَيِّئَاتِكُمْ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ، اور اگر تم چھپا کے اپنا مال دو گے تو اللہ کو تو بہرحال اس بات کا علم ہے کہ تم مال خرچ کر رہے ہو. درحقیقت اس میں حضرات مال خرچ کرنے میں جس چیز کی ترغیب دلائی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ تم اپنا مال چھپا کے خرچ کرو. ایک تو قرآن یہ کہتا ہے کہ دونوں صورتوں میں اللہ کو مال تمہارا قبول ہے. الذین ينفقون اموالهم باللیل والنهار سرا وعلانیتا فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف علیهم ولا هم يحزنون، جو لوگ اپنا مال خرچ کرتے ہیں دن کو یا رات کو، چھپا کر یا ظاہر، ان کا اجر اللہ کے پاس ہے اور ان کو کوئی خوف اور رنج کا موقع نہیں. یہ مومنین کی صفات بیان کی گئی ہیں کہ وہ اپنا مال چھپا کے بھی خرچ کرتے ہیں، ظاہر بھی خرچ کرتے ہیں. کشادہ ہاتھ جب ہوتا ہے تب بھی خرچ کرتے ہیں، تنگ ہاتھ ہوتا ہے تب بھی خرچ کرتے ہیں. الذین ينفقون فی السرائے والضرائے، ایک جگہ فرمایا سورہ آل عمران میں کہ ہمارے مومن بندے وہ ہیں جو اپنا مال خرچ کرتے ہیں، کھلا ان کا ہاتھ، چاہے کھلا ہو یا تنگ ہو. تو قبول تو اللہ کا دونوں صورتیں ہیں، مگر فرمایا جا رہا ہے کہ اگر اپنا مال تم خفیہ دو گے تو وہ زیادہ بہتر ہے تمہارے لیے، اور اس سے تمہارے جو برائیاں ہیں وہ زیادہ تیزی سے دور ہوتی ہیں. یہ اصل میں ایک حکمت کا پہلو ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت ہم کو ملتی ہے کہ تم مال دو تو اس انداز سے دو کہ تمہارے دانے ہاتھ کو اس بات کی خبر نہ ہو کہ بائیں ہاتھ نے کیا دیا ہے. چنانچہ اصول یہ ہے حضرات ہمارے دین میں کہ فرائض کے معاملے میں تو ہمیں علانیہ اس کا کرنے کا حکم ہے. نماز پڑھو تو پنج وقتہ مسجد میں جا کے پڑھو، دنیا دیکھ رہی ہے کہ تم نے مسجد میں نماز پڑھی. روزہ رکھو اگر رمضان کا مہینہ ہے تو کھلے عام روزہ رکھو، کہہ کے روزہ رکھو کہ میرا آج روزہ ہے. زکات دو تو بتا کے دو، اور اگر اسلام میں ریاست قائم ہے وہ تو تم سے حساب لے کے لے گی. تو جو فرائض ہیں اس کے معاملے میں کھلے عام کیے جائیں تاکہ دوسروں کو ترغیب ہو کہ تم اللہ کے فریضہ ادا کر رہے ہو. مگر جہاں نوافل کی بات آتی ہے وہاں احسن یہ ہے کہ انسان چھپا کے وہ کام کرے. اس میں حکمت یہ ہے کہ یہ جو نفس اور یہ شیطان انسان کے پیچھے لگا ہوا ہے، جیسے میں نے عرض کیا کہ شیطان مختلف حربے استعمال کرتا ہے. پہلا حربہ یہ ہے کہ مال خرچی نہ کرو، فرائض میں بھی نہ دو. دوسرا حربہ یہ کہ ٹھیک ہے زکات دے دو، اس کے علاوہ کس چکر میں پڑے ہوئے ہو نہ دو. تیسرا حربہ یہ کہ اگر مال خرچی کر رہے ہو تو اپنے اوپر خرچ کرو، ایشو عشرت میں خرچ کرو، یہ کیا حلال و حرام کی تمیز کرنے لگے ہو. اگر ان سب حربوں سے انسان بچ کے نکل آیا اور اس نے کہا کہ نہیں میں تو اللہ ہی کے راہ میں مال خرچ کروں گا، تو شیطان نے آپ کا پیچھا نہیں چھوڑ دیا، ابھی وہ تو قبر تک ساتھ لگا ہوا انسان کی. اب وہ آخری حربہ لے کے آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ اچھا مال خرچ کرو، دکھاؤ، لوگ کہیں گے بڑا سخی ہے، بڑا انداتا ہے، تمہارا نام ہوگا. یہ وہ خیالات ہیں جو انسان کے دل میں ڈالتا ہے. اور خدا نہ کرے اگر انسان شیطان کے قابو میں آ جائے اور کہے کہ آہا میں کیسا سخی ہو گیا، میں کیسا انداتا ہو گیا، میں تو اتنا مال خرچ کرتا ہوں، تو پھر تو وہ بالکل ہی مارا گیا، جس میں نے آپ سے کیا کہ پھر تو شرک کی نوبت کو پہنچ گیا. تو یہ بڑا خطرناک حربہ ہے شیطان کا. اس سے بچنے کی صورت یہ ہے کہ نوافل کے لیے حکم یہ ہے کہ اس کو حد الامکان خفیہ طور پر، پوشیدہ طور پر، بغیر لوگوں کو بتایا کیا جائے. اور اس کے لیے پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جتنے تم پوشیدہ نوافل کرو گے کسی کو اس کا علم نہیں ہوگا، اتنا ہی اللہ تعالیٰ تمہارے سیئات کو، تمہارے برائیوں کو دور فرما دیں گے. کیونکہ اللہ کا سنت یہ ہے اللہ کی کہ مال کا صدقہ کرنے سے اللہ تعالیٰ کے ہاں توبہ بھی قبول ہوتی ہے، تزکیہ نفس بھی ہوتا ہے، برائیاں بھی مٹتی ہیں. سورہ توبہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ خود من اموالہم صدقتن تطہرہم وتزکیہم بہا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کے مالوں میں سے لیجئے اور اس سے ان کی طہارت ہوگی اور ان کا تزکیہ نفس ہوگا. ایک جگہ آگے چل کے اسی میں فرمایا دوسری آیت میں کہ الم یعلم ان اللہ ہوا یقبل التوبۃ عن عبادہ ویأخذ الصدقات، کیا یہ جانتے نہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے اور ان کے صدقے قبول کرتا ہے.
وان اللہ هو التواب الرحیم، اللہ تعالیٰ تو بڑی توبہ قبول کرنے والے اور رحمت فرمانے والے. تو یہ جو مال دینا ہے خصوصاً وہ جو کہ خفیہ طور پہ دیا جائے، وہ توبہ کی قبولیت میں، برائیوں کو مٹانے میں، مغفرت کے حصول میں، رحمت کے حصول میں، یہ ساری چیزوں میں بڑا ممد و معاون ثابت ہوتا ہے. دراصل یہ بات ہے جو کہی جا رہی ہے. فرمایا لیسا علیک ہداہم، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے اوپر ان کو ہدایت دینے کی ذمہ داری نہیں، ولکن اللہ یہدی من یشاء، ہدایت تو اللہ ہی جس کو چاہے دے. حضرات یہ آیت اپنے اندر ایک تو عمومی معنی رکھتی ہے، وہ یہ ہے کہ ہدایت دینے کا کام صرف اللہ تعالیٰ کا ہے، مقلب القلوب وہ ہے. انسانوں کا کام بشمول انبیاء اور رسول اور سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ ہے کہ وہ انسانوں کو اللہ کا پیغام پہنچا دیں. وما علیک الا البلاغ، تمہارا کام صرف پہنچا دینا ہے، تمہارا کام ہدایت دینا نہیں ہے. ہم جس کو چاہیں گے اس کو ہدایت ملے گی. سورہ قصص میں فرمایا انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس سے آپ کو محبت بھی ہو تو اگر آپ ہدایت دینا چاہیں تو آپ ہدایت اس کو نہیں دے سکتے، ولکن اللہ یہدی من یشاء، ہدایت تو اللہ دیتا ہے. تو ایک تو اس کے عمومی معنی ہیں کہ ہدایت اللہ کی طرف سے ملتی ہے اور کوئی انسان خود ہدایت نہیں دے سکتا، اور دوسرے اس کے خصوصی معنی ہیں. وہ معنی یہ ہیں کہ یہ جو مال خرچ کرنے کا ذکر آ رہا ہے، اگر کسی کے ذہن میں یہ بات آئے کہ ٹھیک ہے میں مال تو خرچ کروں گا، مگر خرچ کروں گا میں صرف ان لوگوں پر جو خود اللہ کے احکامات کے تابع ہیں، جو مومن ہیں، جو نیک مسلمان ہیں، انہی پر بس مال خرچ کروں گا، ان کے علاوہ کسی پہ نہیں خرچ کروں گا. اگر یہ کسی کے ذہن میں بات آتی ہے تو اس کی یہاں نفی کی جا رہی ہے کہ ایسا نہیں ہے. تم جب اللہ کی راہ میں مال خرچ کرو تو تمہارے ذمہ یہ بات دیکھنا نہیں ہے کہ کون ہدایت یافتہ ہے یا نہیں ہدایت یافتہ. تمہیں مال خرچ کرنا ہوگا انسانیت کی ضروریت کی بنیاد پر، کہ انسانیت کی بنیاد پر کس کو کتنی ضرورت ہے، یہ تمہارا پیمانہ ہے، ایمان تمہارا پیمانہ نہیں. یہ بڑی اہم بات ہے. ذرا غور کیجئے گا کہ مال کے دو حصے ہیں، اصل میں خرچ کرنے کے دو پہلو ہیں. ایک تو جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ وہ مال جو زکات میں خرچ کیا جاتا ہے جو کہ فرض ہے، اس کے لیے تو اللہ تعالیٰ نے زکات کی مدیں خود قرآن میں بتا دی. سورہ توبہ کی بڑی طویل آیت ہے کہ انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم وفی الرقاب والغارمین وفی سبیل اللہ وابن السبیل. یہ آیت ہے جس میں آٹھ مدیں ہیں اللہ تعالیٰ نے جو بتا دی ہیں زکات کے مال کے خرچ کرنے کی، اور اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اختیار نہیں تھا کہ کوئی تبدیلی کر سکتے. اس آٹھ مدوں کے علاوہ نوی میں کہیں آپ خرچ ہی نہیں کر سکتے. تو زکات کے معاملے میں تو اللہ تعالیٰ نے مدیں گنا دی ہیں، مگر زکات کے علاوہ جو مال خرچ کیا جا رہا ہے اس کے لیے پھر یہ حکم ہے کہ تم یہ نہ دیکھو کہ کوئی شخص اس کا کتنا ایمان ہے، وہ مسلمان ہے کہ نہیں. وہ روایت آپ نے شاید سنی ہو کہ ابراہیم علیہ السلام کے متعلق یہ آتا ہے کہ ان کی عادت یہ تھی کہ شام کو کھانا نہیں کھاتے تھے جب تک دسترخوان پہ کوئی مہمان نہ ہو. تو ایک دفعہ ایسا ہوا کہ کوئی مہمان ہی نہیں تھا، تو باہر نکل کھڑے ہو گئے گھر سے کہ کوئی آتا جاتا مسافر ہو تو لیا ہو مہمان. تو ایک مسافر نظر آیا، اس کو لیا ہے، کھانے پہ بٹھا لیا، کھانا شروع ہو گیا. اس نے بھی کھانا شروع کر دیا. اس سے کہا اے شخص تو نے کھانا شروع کر دیا، اللہ کا نام نہیں لیا تو نے، اللہ کے نام سے شروع کر. اس نے کہا کون اللہ؟ کیسا اللہ؟ میں تو اللہ اللہ کسی کو نہیں جانتا، میں نہیں مانتا کون اللہ ہے. کہنے کا اچھا تو اللہ ہی کوئی نہیں مانتا، تو اللہ کا منکر ہے. کہا میں اللہ کا منکر ہوں. کہ اللہ کا منکر ہے تو میرے دسترخوان سے اٹھ جا، میں تجھ کو کھانا نہیں کھلا سکتا، جا. نکال دیا اس کو. جب اس کو نکال دیا تو وہی آئی کہ ابراہیم ایک وقت کا کھانا نہیں کھلا سکے، ہم نے تو اس کو پیدائش سے لے کے اب تک اتنا بڑا ہو گیا، ابھی تک اس کو رزق دیے چلے جا رہے ہیں، تم ایک وقت کا کھانا نہیں کھلا سکے. اور کیجیے گا بھاگے گئے، اس کو بلا کے لے کر آئے کہ آؤ. تو یہ انداز ہے کہ جب آپ اللہ کی راہ میں مال خرچ کر رہے ہیں زکات کے علاوہ، تو آپ کو یہ دیکھنا نہیں ہے کہ کس کا کتنا ایمان ہے، وہ مسلمان ہے کہ نہیں ہے، نیکی کا کام کر رہا ہے یا نہیں کر رہا. آپ پیمانہ لے کے نکلے اس کو ناپتے پھرے اور پھر مال خرچ کروں گا، نہیں. آپ تو محض انسانیت کی بنیاد پر جس کو ضرورت مند سمجھتے ہیں اس کے لیے آپ مال خرچ کیجیے. یہ بات ہے جو فرمائی جا رہی ہے وما تنفقوا من خیر فلانفسکم، جو کچھ تم خرچ کر رہے ہو اپنے لیے خرچ کر رہے ہو، خواہ ٹھیک ہے وہ ہدایت یافتہ نہ ہو، مگر تم تو جو مال تم نے خرچ کیا وہ اللہ کو معلوم ہے تم نے کیا خرچ کیا، تمہیں اس کا اجر بہرحال ملے گا. وما تنفقون الا ابتغاء وجه الله، اور تمہارے تو مال خرچ کرنے میں حقیقت میں جو نیت ہے وہ اللہ کی خوشنودی ہے، اس کی رضامندی کا حصول ہے، تو وہ بہرحال تم کو حاصل ہو جائے گی، اللہ تعالیٰ تمہارے پر کوئی ظلم نہیں کریں گے. فرمایا وما تنفقوا من خیر یوفى الیکم، جو کچھ بھی تم خرچ کرو گے اس کا بدلہ تم کو دے دیا جائے گا. وانتم لا تظلمون، اور اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ کوئی نعوذ باللہ ذاتی نہیں کریں گے.
تو گویا یہ کہ یہ مال خرچ کرو اور اس کے خرچ کرتے میں ہی نہ دیکھو کہ جو تم سے مال لے رہا ہے اس کا کتنا ایمان کا پیمانہ ہے۔ حضرات یہ ذرا نسبتاً مختصراً اور تھوڑی سی تیزی کے ساتھ میں نے آپ کے سامنے ان آیتوں کی مختصراً کچھ تشریح پیش کی ہے۔ اب جیسے میں نے عرض کیا کہ میں باقی وقت اپنا بچا رہا ہوں اس لیے کہ انفاق فی سبیل اللہ بڑا وسیع موضوع ہے اور اس کی اہمیت میں نے آپ سے عرض ہی کر دی کہ اللہ کے دین کا جتنا کام ہوگا، اس کی اشاعت، اس کی دعوت، اس کی تبلیغ، اس کی اقامت، جو الحمدللہ ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں اکثر ہم میں سے، واضح ہے بات کہ در حقیقت یہ بھی فریضہ ہے ہمارا، کرنے کا ہمارا ہی کام ہے یہ، تو اللہ کے دین کا کام نہیں ہو سکتا حضرات جب تک آپ انفاق فی سبیل اللہ نہ کریں۔ بغیر انفاق فی سبیل اللہ کے اگر کوئی یہ چاہے کہ اللہ کے دین کا کام ہو جائے تو ناممکن ہے۔ اگر یہ ہو سکتا بغیر انفاق فی سبیل اللہ کے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انفاق فی سبیل اللہ کی پھر اپیل نہ فرماتے، وہ تو اللہ کے رسول تھے، سب سے پہلے ان کے لیے کیا جاتا۔ تو یہ بات آپ سمجھ لیجئے کہ انفاق فی سبیل اللہ بہت اہم موضوع ہے اور دراصل یہی چیز ہے جو مطلوب ہے۔ ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اللہ تعالیٰ مومنین سے ان کی جانیں اور مال دونوں مانگتا ہے، اللہ نے یہ دونوں چیزیں خرید لی ہیں جنت کے بدلے میں۔ تو میں چاہوں گا کہ انفاق فی سبیل اللہ کے متعلق چند موٹی موٹی باتیں آپ کے سامنے رکھوں۔ پہلی بات تو یہ دیکھیے کہ جو انفاق کا لفظ ہے یہ کہاں سے نکلا، یہ بڑی پیاری بات ہے۔ عربی زبان کی ایک عجیب خوبی ہے کہ ایک ہی لفظ کے بعض اوقات دو ایسے معنی نکل آتے ہیں جو بالکل دو سروں پر ہوتے ہیں۔ جیسے حرم کا لفظ ہے، اسی سے حرام چیز بھی بن گئی اور اسی سے محترم چیز بھی بن گئی، دونوں کے بالکل معنی مختلف، جس کو آپ کہتے ہیں نا کہ 180 degrees اپوزٹ، وہ انداز اور اس کا جو بنیاد ہے وہ تین الفاظ حرم ہیں۔ وہی انداز ہمیں انفاق کے معاملے میں نظر آتا ہے کہ انفاق کی جو حروف ثلاثی ہیں وہ نفقہ ہے، نون فے اور قاف، اسی نفقہ سے جس کے دراصل لغوی معنی ہیں وہ چیز جس کے دو منہ ہوتے ہیں، چنانچہ سرنگ کو نفق کہتے ہیں کیونکہ اس کے دو منہ ہوتے ہیں۔ تو اسی نفقہ سے ایک طرف نفاق بنا ہے اور ایک طرف انفاق بن گیا ہے، غور کیجیے گا، اور یہ دونوں بالکل دو سرے ہیں۔ منافق اس سرے پر ہوتا ہے اور منافق اس سرے پر ہوتا ہے۔ ارے لفظ غور کیجیے گا کہ منافق کیا ہے، جو اپنا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے وہ منافق ہے اور یہ منافق ہے، دونوں الفاظ ایک ہی جگہ سے نکلے۔ یہ ذرا خوبی ہے، عربی زبان کی خوبی ہے جس کو دیکھیں، اور اس میں خوبی یہ نظر آتی ہے کہ نفاق کا علاج جو ہے وہ انفاق فی سبیل اللہ ہی ہے۔ یہ بھی دیکھیے کہ نفاق کے جو مرض ہے، جس کو قرآن مرض بار بار کہتا ہے، فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا، اس مرض کا علاج ہی انفاق ہے۔ چنانچہ آپ سورہ منافقون کا اگر آپ مطالعہ کریں تو جہاں منافقین کا وہاں کردار کا ذکر کیا گیا پہلے رکوع میں، 28 سپارے کی سورت ہے، وہاں دوسرے رکوع میں جو آیت آئی ہے وہ یہی آیت آئی ہے، وانفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی احدکم الموت فیقول ربی لولا اخرتنی الی اجل قریب فصدق واکم من الصالحین، اے لوگوں وہ مال جو ہم نے تمہیں دیا ہے اس میں سے خرچ کرو، خرچ کرو پیشتر اس کے کہ تمہیں موت آ جائے اور پھر کہو کہ اے رب مجھے مہلت دے دے، تو اب میں مال بھی خرچ کروں گا اور اب میں صالحین میں شامل ہو جاؤں گا۔ ولن یؤخر اللہ نفسا اذا جاء اجلها، تو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جب کسی نفس کا موت آ جاتی ہے، اس کا وقت آ جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو پھر مہلت نہیں دیتا، واللہ خبیر بما تعملون، اور اللہ خوب دیکھ رہے ہیں کہ اب تم کیا کرتے ہو۔ تو انفاق فی سبیل اللہ پہ جھنجھوڑنے کے انداز میں وہاں ترغیب دی گئی ہے، اور در حقیقت نفاق کا علاج ہی انفاق ہے۔ تو ایک بات تو یہ ذہن میں رکھ لیجئے کہ یہ انفاق جو ہے یہ نفق سے نکلا، اور نفاق اور انفاق دونوں اسی سے نکلے، اور علاج جو ہے نفاق کا وہ انفاق فی سبیل اللہ ہے، ایک بات۔ دوسری بات یہ دیکھیے کہ انفاق فی سبیل اللہ کے لیے چار شرائط ہیں جو ہمیں قرآن اور حدیث کے مطالعے سے نظر آتی ہیں، اس کے بغیر اللہ کے ہاں وہ انفاق فی سبیل اللہ قبول نہیں۔ پہلی شرط یہ ہے کہ طیب مال میں سے ہو، اس کا ذکر آپ نے یہاں دیکھ لیا، پاک مال میں سے اللہ کی راہ میں خرچ کرو۔ دوسری شرط یہ ہے کہ جو کچھ خرچ کرو اللہ کی خاطر خرچ کرو، وہ بھی ذکر آپ نے دیکھ لیا، وما تنفقون الا ابتغاء وجه اللہ، تم جو کچھ خرچ کرتے ہو اللہ کا چہرہ تمہیں درکار ہے، اللہ کی رضا درکار ہے۔ تو خلوص نیت سے صرف اللہ کی خاطر خرچ کرو، اگر دکھاوے کے لیے خرچ کرو گے تو وہ حدیث آپ نے سن لی کہ گویا نعوذ باللہ شرک کے درجے پہ پہنچ جاؤ گے۔ تو پہلی شرط کہ پاک مال ہو، دوسری شرط خلوص نیت کے ساتھ صرف اللہ کے لیے ہو، تیسری شرط کہ خرچ کرو ان طریقوں سے جن طریقوں سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، یہ زکوٰۃ کے علاوہ بھی جو مال ہے اس کے خرچ کے لیے تمہیں مسنون طریقے ہی دیکھنا ہوں گے، انہیں طریقوں پر تم بھی خرچ کرو۔ اور چوتھی شرط یہ کہ مال خرچ کرنے کے بعد
جس کے اوپر تم نے یہ مال خرچ کیا ہے اس کے اوپر کوئی احسان نہ جتا دینا. یہ نہ کہنا مال خرچ کرنے کے بعد کہ دیکھ میں نے تیرے اوپر مال خرچ کیا. یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا. اے لوگوں جو تم مال خرچ کرتے ہو اپنے ان مالوں کو گواؤ نہیں. کیسے گواؤ گے؟ اگر تم احسان جتا دو گے یا کسی کے اوپر جس کو مال جس کے اوپر مال خرچ کیا اس کو تکلیف پہنچاؤ گے تو گویا تم اپنے اس مال کو گنوا دو گے. تو مال خرچ کر کر احسان نہ جتاؤ. طیب مال ہو, صرف اللہ کے لیے ہو, مسنون طریقوں سے ہو, اور مال خرچ کرنے کے بعد احسان نہ جتایا جائے. یہ انصاف کی سبیل اللہ کی چار شرائط ہیں. اگلی بات ذرا غور کیجیے گا کہ انفاق فی سبیل اللہ کے ضمن میں ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ قرآن کے اگر آپ بلکہ مجھے قرآن نہیں اسلام کے معاشی نظام کا آپ اگر مطالعہ کریں تو یہ نظر آتی ہے بات کہ اس کے دو پہلو ہیں. درحقیقت ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہماری نظر سے دوسرا پہلو اوجل ہے. اس کا ایک پہلو قانونی ہے. قانونی پہلو اس کا یہ ہے کہ تم اگر صاحب نصاب ہو تو تمہیں اللہ کی راہ میں اس ایک خاص شرح سے زکات دینی دینی ہے. 2.5% ہے کہ 5% ہے کہ 10% ہے, جو بھی نصاب ہے اس کی مناسبت سے تمہیں اللہ کی راہ میں یہ زکات دینی دینی ہے. اگر اسلامی ریاست قائم ہے تو عمل کیا ہوگا؟ عمل وہ ہوگا جو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا کہ جب مانع زکات نے زکات روک لی تو آپ کھڑے ہو گئے اور آپ نے کہا کہ اللہ کی قسم اگر یہ اونٹ کی ایک رسی بھی روکیں گے جو زکات میں آیا کرتی تھی تو میں ان کے خلاف جہاد کروں گا, ان کی گردن ماروں گا. اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہے ہیں کہ اے خلیفۃ المومنین, اے امیر المومنین, آپ غور تو کیجیے, آپ ان لوگوں کی گردن ماریں گے جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہتے ہیں, نمازیں پڑھتے ہیں, حج کرتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں. کہاں جو کچھ چاہے کرے, مگر اگر زکات روک لیں گے تو میں ان کی گردن ماروں گا. اور بعد میں عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ مجھے بھی شرح صدر حاصل ہوئی. بلکہ صرف شرح صدر ہی حاصل نہیں ہوئی بلکہ واقعہ تو یہ ہے کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بعد میں یہ دعا مانگا کرتے تھے. ذرا غور کیجیے گا, یہ واقعہ بس بعد میں بات نکل رہی ہے. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ دعا مانگا کرتے تھے کہ اللہ میرے سارے اعمال مجھ سے لے لے. کون دعا مانگ رہے ہیں؟ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتے, وہ دعا مانگ رہے ہیں. اللہ میرے سارے اعمال مجھ سے لے لے اور مجھے ابو بکر کا ایک دن اور ایک رات دے دے. ابو بکر کی ایک دن اور ایک رات, کون سا دن اور کون سا رات؟ وہ رات جو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غار سوار میں گزاری. اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا. وہ رات مجھے دے دے اور دن وہ دے دے جس دن ابو بکر نے کھڑے ہو کے کہا تھا کہ اے لوگوں, اگر تم اللہ کی راہ میں مانے زکات کے خلاف جہاد نہیں کرتے تو ابو بکر تنے تنہا جائے گا اور زکات کے مانے زکات کے خلاف جہاد کرے گا. وہ دن مجھے دے دے. تو یہ ان کو شرح صدر بعد میں حاصل ہوئی تھی کہ وہ یہ دعا مانگا کرتے تھے. تو زکات کا میں آپ سے ذکر کر رہا تھا کہ قانونی پہلو کا معاملہ یہ ہے کہ وہ زکات ہے, وہ آپ کو دینی ہی دینی ہے. اسلامی ریاست قائم ہے تو آپ بچ کے نہیں جا سکتے. آپ سے آپ کا مال کا حساب لیا جائے گا اور سال کے ختم پہ آپ سے زکات وصول کر لی جائے گی. یہ تو ہے قانونی پہلو ہمارے دین کا, معاش کے نظام کا. اور اس کا ایک اخلاقی پہلو ہے حضرات, کہ اب تم نے زکات جب دی تو 40 میں سے ایک حصہ دیا, ابھی 39 حصے تمہاری جیب میں ہیں. 100 میں سے 2.5 دیا, 57.5 کہاں گیا؟ وہ بھی تمہاری جیب میں ہے. اب اس 97.5 میں سے ٹھیک ہے اپنی ضروریات پوری کرو, کوئی تم کو منع نہیں کرتا, مگر ضروریات کے بعد اب اس مال کو نکالو. اب یہ پہچانو کہ یہ کسی دوسرے کا حق ہے جو اللہ نے تمہارے توسل سے اس کو پہنچانا ہے, اور اس لیے تمہارا توسل اللہ نے اختیار کیا ہے تاکہ تمہارے امتحان ہو جائے کہ آیا تم اللہ کی راہ میں پورے اترتے ہو یا نہیں اترتے. اب اس مال کو تم اللہ کی راہ میں خرچ کرو. اس کی دلیل اگر آپ مجھ سے مانگیں گے تو میں آپ کے سامنے سورہ بقرہ کی وہ آیت رکھوں گا, ذرا طویل ہے مگر ٹکڑا رکھوں گا. لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکۃ والکتاب والنبیین وآت المال علی حبہ ذوی القربى والیتامى والمساکین والسائلین وفی الرقاب وابن السبیل واقام الصلاۃ وآت الزکاۃ. یہ لوگوں نے کہ یہ نہیں ہے کہ اپنا منہ مشرق و مغرب کی طرف پھیر دو, نیکی تو یہ ہے ایمان لاؤ اللہ پر اور یوم آخرت پر اور ملائکہ پر اور کتابوں پر اور انبیاء پر, اور نیکی یہ ہے کہ وہ مال جو تمہیں بڑا محبوب ہے اس کو خرچ کرو یتامى پر, اقربا پر, مساکین پر, مسافروں پر, اس راہ میں خرچ کرو. اور یہ مال خرچ کرنے کے بعد فرمایا واقام الصلاۃ وآت الزکاۃ, اور نماز قائم کی اور زکات دی. ایک ہی آیت میں زکات کا بھی ذکر ہے اور مال خرچ کرنے کا بھی ذکر ہے, اور زکات کا ذکر بعد میں آیا, مال خرچ کرنے کا ذکر پہلے آیا. تو یہ دوسرا پہلو ہے اسلام کے معاش کے نظام کا, کہ اسلام ترغیب دیتا ہے. اس سلسلے میں کوئی وہ قوانین مقرر نہیں کرتا, کوئی شرح نہیں بتاتا, یہ نہیں کہتا کہ 2.5% دینے کے بعد اب کتنا مال دو, مگر یہ کہ ترغیب دیتا ہے
कि जितना तुम्हारी जरूरत से ज्यादा हो उस माल को खर्च करो। यसलूना का माज़ा इन्फ़िकून, फरमाए ये लोग पूछते हैं कितना खर्च करें, कुलिल अफ, जवाब ये दिया गया कि खर्च करो जितना तुम्हारी जरूरत से ज्यादा है, और जरूरत का तायुन तुम्हें करना होगा। अब आजाद जी, जो जरूरत का तायुन है, यहां पर वो बात आ जाती है जिसका मैं आपसे शुरू में जिक्र कर रहा था कि जरूरत का तायुन दरअसल हकीकत इस बात पर मुनहसिर है कि हमने अपनी क्या इकदार अपनाई हुई है, हमारा वैल्यू सिस्टम है क्या, हम किस चीज को अहम समझते हैं और किस चीज को गैर अहम समझते हैं। अगर हम दुनिया ही को अहम समझते हैं, हम ये समझते हैं कि बस ये दुनिया ही है और आखिरत क्या चीज है, आखिरत की कोई हमारे जहन में हकीकत नहीं है, तो हम फिर दुनिया को हासिल करने और दुनिया को खर्च करने और दुनिया में लज्जतें उठाने इसी में पड़े रहेंगे। और अगर खुदा करे हमारा वैल्यू सिस्टम सही है, हम ये समझते हैं कि फमा मताउल हयात दुनिया, फमा मताउल हयात दुनिया इल्ला गुरूर, ये दुनिया की जिंदगी जो है ये तो एक धोखे की टट्टी है, ये हमारा अंदाज अगर हो जाए तो फिर हम क्या करेंगे कि हम फिर आखिरत के लिए अपना माल लगाने की कोशिश करेंगे, अपनी जरूरियात को कम करेंगे ज्यादा से ज्यादा, और कोशिश हमारी होगी कि जो कुछ आखिरत में हमारा माल चला गया दर हकीकत वही हमारा असासा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि इंसान ये कहता है कि मेरा माल मेरा माल मेरा माल, अरे तेरा माल क्या, जो तूने खा लिया, जो तूने पहन लिया, या जो तूने आखिरत के लिए तोशा बनाकर भेज दिया, बस वही तेरा माल है, बाकी माल तो तेरे। वो बच्ची एक बकरी थी, वो सदका हो रही थी गोश्त उसका, सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सारी बकरी तो चली गई अल्लाह की राह में, एक उसका शाना है वो बच गया बस, और शाना उन्होंने इसलिए बचा कर रख लिया था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शाने का गोश्त बहुत पसंद है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सारी बकरी चली गई, एक शाना है वो रह गया है। फरमाया ऐसा नहीं, सारी बकरी बच गई है, सिर्फ शाना है जो हम खर्च कर लेंगे। जरा गौर कीजिए कितना उनका अंदाज मुख्तलिफ हो गया, जो हम दुनिया में खर्च करके खाओ पहन लेंगे वो तो हमने खर्च कर दिया, जो हमने अल्लाह की राह में दे दिया वो बच गया है, उसका हमें अजर और सवाब मिलेगा। तो हजरत, अगर हमारा ये वैल्यू सिस्टम सही हो जाए तो फिर जो अखलाक निजाम है वो आता है, और वो आपसे ये कहता है कि आप अपनी जरूरतों को कम कर अल्लाह की राह में इस माल को दीजिए। और जैसे मैंने आपसे किया कि कोई शरह मुकर्रर नहीं है। एक सहाबी ने पूछा रज़ी अल्लाह अन्हु ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बड़ा मालदार हूं, अपना तीन चौथाई माल अल्लाह की राह में दे दूं। फरमाया नहीं, अगर अपने बच्चों को तुम तंगदस्त छोड़ के जाओगे तो ये कोई नेकी की बात नहीं है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर आधा दे दूं, नहीं ये भी ज्यादा है, एक तिहाई दूं। फरमाया हाँ एक तिहाई दे दो मगर ये भी ज्यादा है। तो ये नहीं, इस्लाम जो है वो आपको तंगदस्ती और फिक्र की तलकीन नहीं करता, आपको एतदाल की तलकीन करता है, मगर अपनी जरूरियात को आप जितना चाहें बढ़ाते चले जाए और कहें मेरी जरूरत है, मेरे माल से मेरी ही जरूरत पूरी नहीं हो रही, ये वो चीज है जिसकी इस्लाम आपको जिसको करने से रोकता है। और फिर हम अगर सीरत का मुताला करें, वक्त नहीं रहा मेरे पास, सिर्फ इशारा कर रहा हूं, सीरत का अगर हम मुताला करें तो जहद और इस दुनिया से बेरगबती और अपने माल को अल्लाह की राह में खर्च करना, हमें फिर जो वाकयात नजर आते हैं हजरत, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत आप देख लीजिए, वो वाक्य सिर्फ इशारा कर रहा हूं कि असर की नमाज पढ़ी है आपने और सलाम फेरते ही फलांगते हुए गए हैं। लोग हैरान के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो ये अंदाज नहीं था, वो तो नमाज पढ़ने के बाद मुंह फेर के बैठते थे, कुछ जिक्र होता था, कुछ वज़ाइफ होते थे, कुछ लोगों से हालात पूछे जाते थे, सलाम फेरते ही फलांगते हुए गए अंदर, क्या हुआ। जब आए तो लोगों ने पूछा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या हुआ आज आपको, कहा कि मुझे एकदम ख्याल आया नमाज में, एक सोने की डली आई थी और नमाज से पहले मैं उसको अल्लाह के राह में खैरात नहीं कर सका, तो मुझे ख्याल ये आया कि अगर मेरा इंतकाल हो गया तो मोहम्मद अपने रब से इस हाल में मिले कि मोहम्मद के पास एक सोने की डली हो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद को अपने रब पे तवक्कुल ना हो, ये अंदाज था। अब ये तरगीब दी जा रही है, आपको मजबूर नहीं किया जा रहा। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का वो वायदा, वो वाकया याद कीजिए, जब खलीफा हैं मुसलमानों के, मीठे का आपको बहुत शौक था, मगर ये कि पैसे बचे तो मीठा खाएं। एक दफा उनकी बीवी ने ये किया कि थोड़ा बचा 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 के, और जब पैसा जमा हो गया तो उन्होंने एक मीठा बना लिया उनके लिए, घर पे आए खाना खाया, बाद में मीठा रख दिया गया। पूछा मीठा कहां से आया, कहा कि आपको मीठे का शौक है, मुझे मालूम था, बहुत दिनों से बचा रही थी, आज ये तैयार हो गया है। कहने लगे इसका मतलब यह है हमें जो तनख्वाह मिलती है वो ज्यादा है जरूरत से, जो तुम बचा बचा के मीठा पका सकती हो, तनख्वाह अपनी कम कर दी। अपनी जरूरत को समेटते चले जा रहे हैं और जो बच रहा है उसको अल्लाह के राह में दे रहे हैं। अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, मौत आई, बेचैन और बेकरार है। बीवी ने पूछा कि आप बेचैन और बेकरार हैं, क्या बात है आपको, क्या आखिरत का कोई फिक्र है। कहने लगे हाँ क्या फिक्र है। कहने लगे कि मैंने सांप और बिच्छू अपनी चारों तरफ जमा कर रखे हैं। बीवी बड़ी हैरान हुई, घर को देखा, एक छोटी सी मट्टी का घर था, उसमें ना कोई सांप ना बिच्छू है, कौन सा सांप और बिच्छू का जिक्र है। कहा ये सामने देखती नहीं, देखा तो चंद बर्तन थे मट्टी के, एक लोटा था, कुछ हंडिया थी, एकाध रकाबी थी। कहा ये मैंने सांप और बिच्छू जमा कर रही है, अल्लाह को क्या जाकर जवाब दूंगा।
حضرات یہ فکر آخرت تھا، یہ اللہ کا خوف تھا، یہ اپنی ضرورتوں کو کم کرنے کا انداز تھا، اور پھر جو بچ جائے اس کو اللہ کی راہ میں خرچ کر دے. تو یہ وہ ترغیب ہے، بڑے طویل واقعات آپ کو مل جائیں گے، مگر یہ میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ یہ وہ ترغیب ہے جو اسلام ہم کو دیتا ہے. اور اس میں جیسے میں نے عرض کیا کہ یہ اس کا اخلاقی پہلو ہے، اس میں پھر آپ سے وہ کوئی خاص شرح مقرر نہیں کرتا، مگر آپ سے کہتا ہے کہ جتنا اللہ آپ کو توفیق دے اس کو اللہ کی راہ میں خرچ کرے. تو اللہ سے میری دعا ہوگی کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنی راہ میں مال خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرما لے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.